अस्सलामुअलैकुम जी, मैं हमारी अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। 2000 केस के हवाले से इस वक्त हर तरफ एहतजाज का सिलसिला जारी है। यह एहतजाज किया जा रहा है उन जालिम पुलिस अफसरान के खिलाफ जिन्होंने रोती हुई माँ से अपनी बच्ची को मिलने ना दिया, जिसने बिलखते हुए बाप से उसकी बच्ची को कुछ लम्हे भी मिलने नहीं दिया। दुआ ज़हरा की छोटी सी मासूम बहन क्या अपील कर रही है, जरा मुलाहिजा कीजिएगा। जी, इस वक्त दुआ ज़हरा के लिए देखा जाए, इस वक्त कराची प्रेस क्लब फुवारा चौक पर एहतजाज जारी है, जो कि सीएम हाउस जाने के लिए एहतजाज था। यहाँ धरना दिया गया है और इस वक्त उनके जो मुतालबात है कि दुआ को बाजियाब तो किया गया, लेकिन वो असल में बाजियाब नहीं हुई। लेकिन इस वक्त मेरे साथ दुआ ज़हरा की छोटी बहन, जो बहुत प्यारी और बहुत ही उनके साथ भी उनका बहुत ज़्यादा रिलेशन था, वो मेरे साथ मौजूद है। हम इनसे पूछते हैं कि दुआ के बाद बेटा कैसा आपको लग रहा है कि वो अब नहीं है, तो आप घर में कैसे उनको याद करती हैं? हम हर वक्त रोते रहते हैं। अच्छा। तो हमारी मम्मा भी रोती रहती हैं, हमारी नानू भी रोती रहती हैं, सब रोते रहते हैं। अच्छा, तो बेटा उनकी वो सुना आप लोग की कैटो भी थी, दोनों की, दुआ की भी और आपकी भी, और कैटो के साथ आप खेलते थे। वो कैटो कैसे, वो भी रोती है? जी वो रोती है, वो नहीं खा रही थी, वो मरने वाली थी, तो फिर हमने किसी और को दे दी थी, वो मरने वाली थी इसे। किसी और को दे दिया? जी वो मरने वाली थी इसे। अच्छा, घर के अंदर यानी कि उसकी वो। तो आप ये बताएं कि दुआ ज़हरा के लिए आप भी निकली, ये पेनाफ्लेक्स आपने पकड़ा है, तो आप क्या चाहती, क्या है, किससे मुतालबा वज़ीर आज़म से करती हैं, चीफ जस्टिस से करती हैं? मैं वो शहबाज शरीफ से मैं ये कहना चाहती हूँ कि मेरी बहन वापस ला के दें। अच्छा, और उसके अलावा कोर्ट से, जो हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, उनसे भी मुतालबा करेंगी? जी, तो ये मैं ये कहना चाहती हूँ कि मेरी बहन मुझे दे दें वापस। और तो घर के अंदर बेटा ये कि जब वो आपके साथ रहती थी तो आपसे प्यार करती थी, कैसे आप अब उनको मिस करती हैं? जी, तो उनके नाम, दुआ ज़हरा के नाम क्या पैगाम देंगी? अगर समझे वो भी आपकी सुन रही हैं बात, तो उनको क्या पैगाम देंगी? तो मैं ये कहना चाहती हूँ उसको कि वो वापस आ जाए, अब मामा बड़ी रोती हैं। मामा बड़े, तो उनके नाम आप कोई विश भी करेंगे उनके दुआ ज़हरा के नाम पर? जी। तो बेटा ये बताएं कि आप भी स्कूल जाती थी, तो दोनों जो जैसे दुआ ज़हरा आती थी घर में, वो आपसे प्यार करती थी या कभी डांटती भी थी आपको? नहीं, डांटती नहीं थी। नहीं डांटती थी। तो जब वो आ जाएंगी तो आप क्या खुशी मनाएंगी, ये बताएं। हम ये खुशी बनाएंगे तो सबसे पहले तो मम्मा उसको प्यार करेंगी, फिर उसकी बर्थडे भी बनाएंगे। बर्थडे भी मनाएंगे? जी। तो अब आप क्या चाहते हैं, जल्द से जल्द दुआ ज़हरा आए? जो हुआ, अम्मी मम्मा भी रोती है, तो आप भी रोती हैं? जी, मम्मा रोती है, पापा रोते, सब रोते हैं। अच्छा जी। तो जैसा कि आप देख रहे थे कि नन्ही बच्ची है, उनका कहना है कि घर में वो भी रोती है, सारा घर रोता है, मुंतज़िर है कि दुआ ज़हरा घर जल्द से जल्द है, हम उनकी बर्थडे भी मनाएंगे, उनकी खुशियाँ भी मनाएंगे। मासूम बच्ची किस तरह से अपनी बहन के लिए, जो कि 14 साल की है, जिसे 17 साल का बनाकर पेश किया गया, जिसे ये दुनिया को बताने की जो है कोशिश की गई कि बच्ची जो है वो तो बड़ी है, वो अपने फैसले ले सकती है, लेकिन वो बच्ची सिर्फ 14 साल की है। इस वक्त दुआ ज़हरा के वालिद मेहदी अली काज़मी के वकील ने क्या स्ट्रैटेजीज बनाई हैं, उनकी जानिब से अपडेट क्या है, जानते हैं। मेरे साथ इस वक्त मौजूद है मेहदी अली काज़मी के वकील फयाज राम, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम फयाज साहब, उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक होंगे। सर बताइएगा अब अपडेट्स क्या इस केस में? इसमें ऐसा ही है कि लाहौर हाई कोर्ट में उन्होंने रिट दायर की थी हरासमेंट की, ज़हीर की वालदा की तरफ से कि हमें गैर कानूनी तौर पे हरासा किया जा रहा है, तो वो रिट इनकी जो है वो खारिज कर दी गई है। और लाहौर हाई कोर्ट ने इनको यही कहा है कि आप ट्रायल कोर्ट में जाके पेश हों, जो कि सिंध हाई कोर्ट का ऑर्डर है उसके ऊपर इम्प्लीमेंट करवाएं। और सिंध हाई कोर्ट का जो ऑर्डर है वो आपकी स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रहा है, उसमें ये लास्ट पैराग्राफ अगर आप उसका पढ़ेंगे तो उसमें यही लिखा गया है कि जो एज का तयन है बच्ची का, और मेडिकल वगैरह का, और बर्थ सर्टिफिकेट का, ये सारे मामला ट्रायल कोर्ट ने देख रहे हैं। और जो आईओ है वो 173 की रिपोर्ट जो है इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो है वो ट्रायल कोर्ट में जमा करवाए, और ट्रायल कोर्ट अगर ये बयान भी जमा करवाए जो सिंध हाई कोर्ट में हुआ है, अगर ट्रायल कोर्ट इस बयान से मुत्तफिक है तो ठीक है, नहीं तो वो खुद भी बयान ले सकती है और वही आखिरी फ़ैसला, हतमी फ़ैसला इस केस के ऊपर देगी। और जो सिंध हाई कोर्ट में बयान हुआ है उसमें लड़की ने दिया है बयान कि मेरी उम्र है 17 से 18 साल, जबकि मेडिकल में आई है 16 से 17 साल। तो इसका मतलब लड़की जो है वो झूठ बोल रही है, उसके बयान की कोई अहमियत नहीं है। ठीक है, मतलब उसके बयान में कोई शक की गुंजाइश है या उससे बयान ये दिलवाया जा रहा है। दूसरी बात ये है कि इसमें 18 साल का जो निकाह नामा है, निकाह नामे में 18 साल आ गया, उम्र 18 साल लगवाई हुई है। और जो बच्ची की मेडिकल को भी अगर दुरुस्त मान लिया जाए तो जो कि गलत है, उसके मुताबिक भी 16 से 17 साल है। तो बेसिकली लड़की 14 साल की है, सारा डॉक्यूमेंट्स आपके सामने हैं, रिटन डॉक्यूमेंट्स प्रूव हो चुके हैं।
اب یہ ٹرائل کورٹ سے بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ٹرائل کورٹ سے اس میں جو آپ نے پھر دوسری اہم چیز دیکھی ہوگی کہ اس میں معزز عدالت نے یہ بھی لکھا ہے کہ وی آر ناٹ انکلائنڈ ٹو ایشو اینی ڈائریکشن ایز ریکارڈ ٹو اسٹیٹمنٹ آف اللیجڈ ابڈکٹی دعا زہرا، کہ جو ان کا بیان ہوا ہے وہ ہم کسی کے اوپر مائل نہیں کر رہے. ٹرائل کورٹ آزاد ہے، وہ اپنا جیسے مرضی بیان لکھے، جو مرضی کرے، اس میں فل اس کو اختیار ہے. تو مختصر بات یہ ہے کہ ٹرائل کورٹ کو تو انہوں نے کسی کھاتے میں نہیں لائے، اور اس کو بغیر انفارم کیے پولیس کی ملی بھگت سے انہوں نے جو ہے وہ بچی کو لاہور شفٹ کر دیا. اور دوسری اہم بات اس میں ایک چیز اور ہے کہ بچی کو کسی عدالت نے ابھی تک، نہ لاہور میں ہائی کورٹ نے، نہ پنجاب ہائی کورٹ نے، نہ اس میں سندھ ہائی کورٹ نے بچی کی کسٹڈی ظہیر کو نہیں دی. انہوں نے صرف بچی کو بازیاب کروا کے سندھ ہائی کورٹ نے آزاد کیا ہے، سیٹ ایٹ لبرٹی کی ہے کہ وہ جہاں چاہے جا سکتی ہے اپنے ویئر اباؤٹس بتا کے. لیکن پولیس نے بدنیتی کے ساتھ اس کو ظہیر کے ساتھ رکھا ہوا ہے، جو کہ غیر قانونی طور پہ ہے، اور حالانکہ اس کو کسی شیلٹر یا پناہ گاہ میں رکھا جانا چاہیے تھا، لیکن وہ غیر قانونی طور پہ انہوں نے رکھا ہوا ہے. اور اگر بچی ظہیر کے ساتھ جانا چاہتی ہے تو اس کا اسٹیٹمنٹ ٹرائل کورٹ میں ہوگا تو وہ پھر جا سکتی ہے. اس کے علاوہ جو چیزیں اس میں اب آپ کو بتاؤں کہ ابھی تک ایف آئی آر موجود ہے. نکاح نامے کا گواہ اور قاری غلام مصطفیٰ جو جوڈیشل ہو چکے ہیں وہ ابھی تک جیل میں ہیں، اور اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ نکاح نامہ بھی جعلی مان رہے ہیں اور بچی کو ریلیز بھی کر رہے ہیں. اور والدین سے آپ کے سامنے ملاقات نہیں کرنے دی گئی، اور والدین کے سچے ڈاکومنٹس کو جھٹلایا گیا. تو یہ کیس تو اب ساری دنیا کے سامنے پروو کر چکے ہیں ہم لوگ، اور یہ اب اتر رہے ہیں. انتظامیہ نے مل کے جو ہے وہ عدلیہ کو گمراہ کیا ہے، اور ان سے جو ہے اس طرح گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ ہم کبھی نہیں ہونے دیں گے. اور یہ جو انہوں نے غنڈہ گردی شروع کر دی ہے، اس کے بارے میں ہم توہین عدالت اور کنٹیمپٹ آف کورٹ میں بھی جا سکتے ہیں. اور ہم سوچ رہے ہیں کہ ہم سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے کو میں بھی چیلنج کریں سپریم کورٹ میں. اور اس کے علاوہ ابھی میں اپنی پوری اسٹریٹجی آپ کو نہیں بتا سکتا، لیکن لیگل پروسیجر جو ہے وہ اڈاپٹ ہوگا. اور اس طرح سے تو کسی کو بھی قانون سے لیگل پروسیجر اڈاپٹ کیے بغیر بھاگنے نہیں دیا جائے گا. اور اگر عدالتوں میں لکھے پڑے ڈاکومنٹس، رجسٹرڈ ڈاکومنٹس کے بیس کے اوپر انصاف انسانوں کو نہیں ملے گا، لوگوں کو نہیں ملے گا، اور لوگوں کی 14 سال 13 سال کی بچیوں کے جھوٹے میڈیکل، جھوٹے ڈاکٹر بنا کے اس طرح سے لوگوں کی بچیوں کا مذاق اڑائیں گے تو وہ پورا معاشرہ پھر نکل آئے گا، اور کسی صورت اس کی پرمیشن نہیں دی جائے گی. اور اس میں ہم وکلا بھی جو ہیں وہ لاہور سے، میں آپ کو ایک خوشخبری دے دوں، بدر لا ایسوسیٹ کی طرف سے ہم وکلا بھی اس میں بھرپور کردار ادا کریں گے، اور لیگل جو ہے وہ اس میں جہاں تک ہو سکا وہ کریں گے، اور قانون کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے جہاں تک ہو سکا وہ کریں گے. کیونکہ یہ کسی کتاب میں نہیں لکھا کہ اتنا بڑا ڈھیر کاغذات کا اس کو ایک جھوٹے میڈیکل کی بیس پہ جو سسپینڈ ہو چکا ہے، کوئی اندھیر نگری ہے، جنگل کا قانون ہے، یہ نہیں چلنے دیا جائے گا. اور اس میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ جس طرح کو والدین کو ردی کی ٹوکری میں پھینکا گیا ہے، یہ کسی صورت قابل برداشت نہیں ہے. اور میں سلام پیش کرتا ہوں مہدی صاحب کی ہمت کو کہ جنہوں نے واقعی ایک دبنگ اور ایک آپ کہہ لیں کہ باقاعدگی سے ایک صبر کا مظاہرہ کیا ہے، اور ایک مستقل مزاجی کا مظاہرہ کیا ہے، اور اپنی بیٹی کی محبت میں انصاف کے لیے ڈٹے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو ہمت اور استقامت دے. اور آج ان کو ڈی جی جو ہے رینجر نے بھی طلب کیا ہوا ہے اور بلایا ہوا ہے اس معاملے پہ، اور اس کو ہم انٹرنیشنل لیول تک لے کر جائیں گے. یہ معاملہ جو ہے اس طرح ہم چپ نہیں بیٹھیں گے، اور اس کو ہم اتنا ہائی لائٹ کریں گے کہ یہ جو گینگ ہے اس کو ہم بے نقاب کریں گے. اور ٹرائل کورٹ کے آرڈر کے مطابق آپ نے دیکھا کہ 10 سے 15 لوگ تو ڈسچارج ہوئے ہیں. تو یہ اگر 20 لوگ پکڑ کے لے کر آئے تھے تو کس لیے پکڑ کے لے کر آئے تھے کہ اگر ان کا رول نہ لکھنا ہوتا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں انہوں نے جان بوجھ کے، ان کی بدنیتی ہے، یہ دبانا چاہ رہے ہیں اس معاملے کو، جو بالکل نہیں دبانا دیا جائے گا. اور اس میں اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے گا. اور ابھی تک ایف آئی آر موجود ہے، لوگوں کو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اس میں پولیس جان بوجھ کے بدنیتی کی بنیاد پہ زنا کی دفعات نہیں لگا رہی، اور کڈنیپنگ کی حد تک مقدمے کو خراب کرنے کی کوشش کر رہی ہے.
جس کی حد تک ہم لیگل اور قانونی جنگ لڑ رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس میں ہماری مدد کرے. بہت شکریہ. فیاض رامے مہدی علی کاظمی صاحب کے وکیل ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہمیں بتا رہے تھے کہ جی کس طرح سے چیزوں کو لے کر چلنا ہے, کس طرح سے چیزیں کی گئیں. امید کرتے ہیں کہ اس باپ کو جو ہر گزرتے دن کے ساتھ جو ہے مزید بوڑھا ہوتا جا رہا ہے, صرف اور صرف اس غم میں کہ اس کی بچی کو بازیاب تو کرایا گیا لیکن بچی کو والد سے ملایا نہیں گیا. وہ والد جو 51 دن تک اپنی بچی کی راہ دیکھتا رہا, وہ بہن جو بلکتی رہی, روتی رہی, اس کو کچھ بھی نہیں پتا لیکن وہ سمجھنے کی کوشش کر رہی ہے کہ اس کی ماں کیوں رو رہی ہے, ہم بار بار عدالتوں کے چکر کیوں کاٹ رہے ہیں, ہماری بہن ہمیں نظر تو آئی لیکن ہمیں اس سے ملنے کیوں نہ دیا گیا. وہ ماں جو رو رہی ہے, جو بے ہوش ہو رہی ہے, جس سے دھکے مارے جا رہے ہیں لیکن کسی کو ترس نہیں آ رہا. آپ لوگ اس غم کو سمجھتے ہیں, اس دکھ کو سمجھتے ہیں کیونکہ آپ لوگ بھی بچوں والے ہیں. یقین کریں میرا دل بھی غم سے پھٹ رہا ہے. میسج کریں, کامنٹ سیکشن میں جا کے بتائیں کہ آپ کیا کہنا چاہیں گے, آپ کیا اپیل کرنا چاہتے ہیں اور دعا ذرا کی والدہ اور والد کے لیے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں. بہت شکریہ. امید کرتی ہوں کہ ویڈیو پسند آئی ہے. کامنٹ سیکشن میں جا کے جلدی سے اپنی رائے کا اظہار کریں, ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اور پاکستان ایک خوبصورت ملک ہے, اس خوبصورت ملک کے حوالے سے میں نے ایک چینل بنایا ہے, اس کو پن کر دیا ہے, لیو لائک ماریا. جلدی سے جا کے اس کو بھی سبسکرائب کر لیں.